ब्यूटीफुल पाकिस्तान और मोहम्मद आरिफ की तरफ से आप सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। क्या आप 10,000 फीट सतह समुंदर से ऊंची जगह की सैर करना चाहते हैं? तो मेरे साथ चलिए चरगोचने की तरफ, जहां परिंदों की परवाजें खत्म होकर रुकती है, जहां हमेशा बादलों का बसेरा रहता है, जहां से पूरा खत्ता हथेरी की तरह साफ दिखता है। वक्त दिजीप पसार बोंदे रावोन्यू दे आयदार कांडो बलियार बोंदे थोड़े ना सख्त अलियार यो बजीप गलों दे खान दुमरने लगा पोस्ट पचार बोंदे ये खान दुमर दो दे आयदार सार लार और से गिलू दे आयदार पसार बोंदे दम हमाख चे तल्दे शिदा दे चर गोचने गुरना रही तलगी रुजूं कोम दे चर गोचने गुरना रही दाने वेरे भिया दे मुंग लोका शुरी की गी वरियाज दो ये इलाका तीरा बरबाग से तकरीबन 10 से 15 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है और तकरीबन गाड़ी में 2.5 घंटे सफ़र तय करने के बाद इस जन्नत नज़ीर वादी में कदम रख सकते हैं। ये इलाका लुज़ाका दर्रा के हदूद में आता है, जहाँ की आबादी तकरीबन 4,000 से 7,000 तक नफूस पर मुश्तमिल है। इस इलाके तक रसाई हासिल करने के लिए आपको इधर कंडों के दुश्वार गुजार और चटियल कच्ची सड़क को अबूर करना होगा, जहां मुश्किल से 2 गाड़ियां गुजर सकती हैं। इस इंतहाई टेढ़े मेढ़े रास्ते को अबूर करने के लिए 4x4 गाड़ी और लोकल ड्राइवर की ज़रूरत होती है। आयदार कंडाव के बाद सीधे हाथ से मुड़कर मोणे किले से होकर गुजरना होगा और 40 मिनट के पैदल सफर के बाद चरगोचना आपके नजरों के सामने होगा। आजाओ सा आयदार ना रुकु शुलु ना चे आयदार ना रुकु शे पलेफ साइड यार चे कम दा सादेला तली रो ब्या चे कम पर फ्रंट साइड मने यार दा मोणे ला तली हो दा वो भी हमें मोने ना इंशाल्लाह भी अच्छा गोचने लगा वो नहीं बुक कहीं भी ये मुक्सरा उस ना इधर नहीं इधर में हाँ होस मुंग मोने लरवर सिद्धू दाय मोने लोकाओ दाय स्कूल दाय ये सब दुकान नहीं वो भी आधे मोने ना पता का लियार बंदे चेक सो दागा लियार से सीधा अगला तलीरो चरगोचने ला तलीरो चरगोचना के रास्ते में आने वाले तमाम जगह काफ़ी खूबसूरत है, लेकिन रफ़ आबशार इंतहाई खूबसूरती के साथ सियाहों को अपनी तरफ रागब करती है। पहाड़ों के बीच दरख्तों के जड़ों से तकदीर शुद्धा साफ व शफाफ पानी के झरने इंसानी आंग को बहिश्त के हसीन नज़ारों और समातों को अनोखी मौसीकी के नाजुक एहसास से गदास करती है।
बर्ख का ये इलाका चरगोचना के खूबसूरत मकामात में से एक मकाम है जिसको स्विट्जरलैंड कहना मुनासिब होगा। इस वादी के बेनजीर हुसन को बारिश दुबाला करती है। जब ये बारिश के कतरों से साफ और शफाफ होकर आंखों को खीरा करने वाले मनाजिर पेश करती है। शाम के वक़्त चीड़ और दियार के बुलंद और घने दरख्तों में परिंदों की चहचहाहट से रूह इंसानी जज्ब के एक पुरअसरार कैफियत से रोशनास होती है। मुख्तलिफ किस्म के पुल इन पगडंडियों को जाज़बे नज़र बनाती है। जने पास में मुंग सफर क्यों पोस्ट पे दशु में गर्जु प्रा ठंडो नूनू बोले نور کی پنا ویم تا وخای ما من بیا کسو دل یار باندې به توسی مسرا کسو میرے دی ایگو ملے و جوړ طرف را یار وخت یرو د دې چرګو شنه نه راونیو د دل یار کی سخت دل یار دو کوشش یہاں کے آس پاس اور بھی کئی خوبصورت علاقے ہیں جن میں سے ایگو ملا سر فہرست ہے جہاں سبزہ اتنا زیادہ ہے کہ زمین بہ مشکل دیکھنے کو ملے گی ये इलाका चरगो चने से 20 मिनट के फासले पर वाक़े है। दरख्तों के झुंड इतने घने और ऊंचाई इतनी ज़्यादा है कि इंसान को अल्लाह के हम्द व सना पर मजबूर करती है। कुदरती जड़ी बूटियाँ कसीर तादाद में उगती है जो सदियों से मुख्तलिफ किस्म के अदवियात में इस्तेमाल की जाती है। सपहर को जब मामूल के मुताबिक घंटा भर बारिश के बाद पहाड़ों की चोटियों पर कोसे खजा के रंग बिखरते हैं तो इंसान को देव मलाई कहानियों पर हकीकत का गुमान होने लगता है। چرګوچنه په بار سایډ باندې چې کومه تایګو ملای وي یو طرف لر وخت یو او بدا کې ډېر یونیک شاین لري اتر دلمن چې لو خالی وو منځخ کیږي کا تویری دا وته یي تروشونه خوان دی رنګ ا سټرابریز ټایپ دی د مونږ چینل ټولو مرګریولا دا فاست دی چې د چرګوچنه چې کوم نمبر مو ورکړای راي په هغه کې به تاسو خو مو خو چا کار ونه چا به تاسو کو چا کار وو دای لوکا وکسو دا شون دي زو تاسو له دای لوکا وخایم غیر چې پر بیا تاسو وینو ډېر بهترین بہترین سین دے سٹوبری زمیار نشتی بیک بون دے دے مونس را دے مورگی غرنال دے شی آگا بے زی تبیا پا کیمرا کے لگ کلیر ہم و خیم دیر بہترین زوی رائی زویم چی کم سیار و چی دلتا نو آگا بے دیر انجوئی کبھی مونس را اسو انشاءاللہ مزید نور روز جنہ بیمتا و خیم خوچی کم داغا لوکیشن دے دیر ایڈیال دے فیبیلس دے کتلو ور دے بہترین دے جسورا مرگری دی دے پیج والا اگر بتا کولے شو اگر دا زوینہ زو خلشم او وسرا وسرا دے خاص نمبر چکم ٹور ٹریول گائیڈ دے اگر ہم تے خلشم چ غسرا بتو سی دلتا چا کار والے شو ډیر بہترین لوکیشن دے مور گرو
وسم گیم مین لک سار چکے میں تے لک بیسیکلی دی انگلش لفظ دے آغا مقصد دے ویو کاول قتل نو ابھی انشاءاللہ تو سے اس وی نو لک سار نمے تے نور نظر خیم خصوص پر کیمرہ بونے اوپ دربین بونے اس مون میرے راونیو تبیا تبیا پا ویڈیو کی وہ ہے ویڈیو کیمرا بندے میں لو کہتا ہوں خائم نشن تفر تو کہتا دا چکے میں لو کی ری دا ٹائم اس دی لک سر لا ختلی یو دے ٹولن ہجوت ہائٹ تے نہیں او کا اس میں کیمرہ تٹلی اٹیٹا کنو چلے پتہ ولا گی چ چمرا پ خطرناک زو کی اس ولوڑیم کو صدمہ کیا ویڈیو میں تا او خلا کہ اگ ادواس کھینچ کم دی ایسا پیور کوس کر او اس یستر کمر نہ بچ ون زل کی احتیاط احتیاط بندے اگر زم زکا چڑیل پیک تے بین تہ پیک تے ڈر خطرناک زو رہی دس تو سے کتا شو ڈر خطرناک زو رہی چرگوچنا کے بغل میں واقع ایک اور خوبصورت علاقہ جس کو چکندے کہا جاتا ہے کوکی خیل قوم کے حدود میں آتا ہے۔ انتہائی سرسبز و شاداب مرغزار سیاح کو اپنی طرف متوجہ ہونے پر مجبور کرتی ہے۔ پرندوں کی بے مثال نغمہ سرائی سے انسان پر وجد کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ ہاں
یہاں جا بجا چرواہے اپنے بیڑ بکریوں کو ہانکتے ہوئے نظر آئیں گے جو انتہائی خوشگواری کے ساتھ اپنی فطری زندگی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ شدید گرمیوں میں زیریں علاقوں سے آنے والے سیاحوں کو یہاں کی یخ بستہ راتیں اپنی یادوں کو روز نامچے میں محفوظ کرنے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ بلا سنا اس روغلی برنا پٹشمی پس مس لو دے سرپ والا مس تو بس دا بارون ختم شي مزید مزل بیا کو ډیر خو بارون دای نورمال گیری نه مخکې شي ویني او بس می تویم خرو مزلن کو بارون من جوړ کو۔ راتوں کو سخت سردیوں کے باعث جب سارے مکین مکانوں میں پناہ لے کر خاموشیوں کو دعوت دیتے ہیں تو کافیہ و ردیف اور وزن و بحر سے نابلد مجھ جیسے عام آدمی کے دل میں بھی شاعری کے جذبات انگڑائیاں لینا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک شاعر نے کیا خوب کہا ہے، اگر جنت بر روئے زمین است، ہمی است وہ ہمی است وہ ہمی است۔ اس دے برونا نہ پاس منگ پس مس کیے بلکہ تھوڑے ہونے کا وقت تھا اور چاوا باقی منگ دے برونا زون بچ کر لو اس لوگ لی یو دلتا شنن و سارلا دل بہترین تو رہی دے مو پا فیسر بندے بس دنے میرے کی کھیل لو کا دو دا کتایشو دا سے پوست چیدہ ہے کمرہ تر تو کی دا دے برویزو سار دائی وہ خطایشو نا نگڑیو نا کمزوری یو زکا چیدرا منزان کنا ٹولا ورز کر زدریو دا سی جبر کچھ دا بس بغیر پونے نویرے کا کم مرخیل شوری کی گی و دا دے چرگو چنے نمو دوست چتو دا چرگو چنے نختر پانا کیو دا مخصی دا شیدہ مونے دو و بیا ویرے دے آئیدار دا خطری نویرے بیا مائدون دای کامبار منک دین و شروع بار زمان خیل دا ٹھول کمنا بیا ویرے پروتری و چکم دا سیڈ میں تو خورو دا سر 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 سری دے اغنا تلائی رائی دے مورگی نا در میرا بون کلی پیرے دا دے بلکی دے پروتوی پیرا تلائی دا دے کی خیلو لوکا دو دیر بسی لوکا دیر روڑی رفتولی لوکا رو مستوی زور کو دا زیناو۔ جغرافیائی لحاظ سے یہ علاقہ تحصیل لکوتل افغانستان کرم اور اورکزائی ایجنسی کے بیچ واقع ہے۔ مزید اس طرح کی خوبصورت جگہوں کی سیر کے لیے ہمارے چینل بیوٹیفل پاکستان کو سبسکرائب کریں۔ اب محمد عارف افریدی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔